جہانیہ کے نواحی علاقے میں پیش آیا جہاں ہمیں اطلاع ملی کہ ایک آدمی کی لاش پڑی ہوئی ہے جس کو جلا دیا گیا ہے۔ ڈی ایس پی جہانیہ نے اپنی سی آئی اے کی ٹیم اور ہماری جو فورینزک کی ٹیم ہے اس کے ساتھ رسپونڈ کیا، امیڈیٹلی اس کو ہم نے کارڈن کیا اور جو ہماری فورینزک کی ٹیم تھی انہوں نے وہاں سے ایویڈنس اکٹھا کرنی شروع کر دی۔ ساتھ ہی ساتھ ہمیں وہاں جو مقامی لوگ تھے ان سے ہم نے اپنی انٹروگیشن انویسٹیگیشن بھی اسٹارٹ کی۔ اسی دوران ہمیں ایک کلو ملا، اس کلو کو جب ہم نے ابتدائی تفتیش کے اندر اقبال جرم بھی کر لیا، اب آگے ہماری تفتیش جاری ہے۔ اس کا جو قتل تھا، اس کا موٹیو کیا تھا، کن وجوہات کی وجہ سے یہ قتل کیا گیا، اس قتل میں اور کون کون لوگ اس ملزم کے ساتھی تھے، اعلی قتل کیا تھا جس سے قتل کیا گیا، اس کی برآمدگی اور باقی تفتیش سے جڑی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم ساری کلیئر کر لیں گے۔ لیکن اس میں اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے جو ڈی ایس پی جہانیہ اور ان کی ٹیم ہے انہوں نے بڑا ٹائملی رسپونڈ کیا اور ملزم کو ایک گھنٹے کے اندر جو ہے وہ گرفتار کر لیا۔